جی سندھ قومی محاذ کے چیئرمین بشیر خان قریشی کی رہائی کی خوشی میں سندھ کے مختلف شہروں میں جسکم کے کارکنوں نے ریلیاں نکالی اور اس دوران ہوائی فائرنگ بھی کی گئی. بشیر خان قریشی کی رہائی کی خوشی میں خیرپور میں جسکم کے سینکڑوں کارکن سڑکوں پر نکل آئے، مٹھائیاں تقسیم کی اور زبردست ہوائی فائرنگ کی. ٹھٹا اور لاڑکانہ میں بھی جسکم کی جانب سے ریلی نکالی گئی.